أصحاب الرس وقرونا وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری قوموں کے تباہ و برباد ہونے اور ان کے عبرتناک واقعات کو بیان فرمایا ہے۔ انہی تباہ و برباد ہونے والی قوموں میں سے کچھ لوگ ایسے بھی تھے کہ جن کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی ساری قوموں کو ہلاک کیا اور اپنے عذاب کے اندر مبتلا کیا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو اس عذاب سے محفوظ رکھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے بچنے والے یہ چند لوگ کہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں اصحاب الرس کے نام سے مخاطب فرمایا ہے، ان لوگوں نے اپنی قوموں کی ہلاکت اور بربادی کو دیکھنے کے باوجود انبیاء کرام کو قتل کیوں کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو دیکھنے کے باوجود یہ لوگ کفر و شرک اور بت پرستی کے اندر مبتلا کیوں ہوئے، اور جب اس قوم کے لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدوں کو پار کرنا چاہا تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کا کیا حال کیا اور ان کو کیسی عبرت ناک موت دی اور ان کا دردناک انجام کیا ہوا۔ پیار دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو اصحاب الرس کا ایمان افروز اور عبرت ناک واقعہ بیان کریں گے، لہذا آپ سے گزارش ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ پیار دوستو، اصحاب الرس ایسے لوگ تھے کہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے طرح طرح کی نعمتوں سے نوازا تھا، اور نہ صرف نعمتوں سے بلکہ ان کے سامنے کئی ساری قوموں کو ہلاک کیا، لیکن ان لوگوں کو اپنے عذاب سے محفوظ بھی رکھا۔ اصحاب الرس کون تھے اور ان کا تعلق کس قوم سے تھا، اس کے متعلق مختلف روایات ملتی ہیں۔ بعض روایات کے مطابق اصحاب الرس کا تعلق قوم سمود سے تھا کہ جن کی طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کو مبعوث فرمایا تھا۔ قوم سمود دنیا کی دوسری سب سے طاقتور اور قداور قوم تھی۔ یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کو چھوڑ کر کفر و شرک اور بت پرستی کے اندر مبتلا ہو چکی تھی۔ اس کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کو مبعوث فرمایا، لیکن قوم سمود نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی حضرت صالح علیہ السلام کی نافرمانی کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بھیجی ہوئی اونٹنی کو قتل کر دیا، اور خود ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو طلب کرنے لگے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم سمود پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا اور اس قوم کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ قوم سمود میں سے چند لوگ ایسے تھے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس عذاب سے بچ گئے، اور عذاب الہی سے بچنے والے ان لوگوں کو اصحاب الرس کہا جاتا ہے۔ ان لوگوں کی تعداد تقریباً 4000 کے قریب تھی۔ عذاب الہی کے بعد یہ لوگ حضرت صالح علیہ السلام کے ساتھ ہجرت کر کے ہجر موت کے مقام پر آباد ہو گئے۔ وہاں ایک کنویں کے قریب ان لوگوں نے اپنی زندگی گزارنا شروع کر دی۔ اسی مقام پر حضرت صالح علیہ السلام کی وفات ہوئی۔ ان کی وفات کے بعد یہ لوگ گمراہی کے اندر مبتلا ہونے لگے۔ اس قوم کا ایک سردار تھا جو انتہائی نیک دل اور اچھا انسان تھا۔ یہ لوگ اس کی بہت عزت و احترام کیا کرتے تھے۔ پیار دوستو، ان لوگوں کے سردار کی وفات کے بعد یہ لوگ بہت زیادہ غمگین اور رنجیدہ رہنے لگے۔ چنانچہ شیطان نے ان لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے یہ چال چلی۔ شیطان ان لوگوں سے کہنے لگا کہ اگر تم لوگ یہ چاہتے ہو کہ تم لوگوں کو تمہارے سردار کی کمی محسوس نہ ہو اور اس کے مرنے کے بعد بھی اس کی برکتیں تم لوگوں کو حاصل ہوتی رہیں، تو تم لوگ اپنے سردار کا ایک بت بناؤ اور اس بت کو اپنے پاس رکھو تاکہ تم لوگوں کو اپنے سردار کی کمی بھی محسوس نہ ہو اور اس کی برکتیں بھی تم لوگوں کو ملتی رہیں۔ لہٰذا اس قوم نے شیطان کے مشورے پر عمل کیا اور اپنے اس سردار کا ایک بت بنایا اور اپنے سردار کی لاش کو اس بت کے پیچھے رکھ دیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ لوگ کفر و شرک اور بت پرستی کے اندر مبتلا ہو گئے اور اپنے سردار کے اس بت کی پوجا کرنے لگے۔ اس طرح یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو چھوڑ کر بت پرستی کے اندر مبتلا ہو گئے اور اپنے سردار کو اپنا خدا ماننے لگے۔ تو ان کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ایک برگزیدہ پیغمبر کو بھیجا جن کا نام حضرت حنزلہ بن صفوان علیہ السلام ہے۔ چنانچہ حضرت حنزلہ علیہ السلام نے اپنی قوم کو بت پرستی سے منع کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف بلایا، لیکن یہ لوگ اپنے کفر و شرک سے باز نہ آئے اور اسی طرح اپنے سردار کی پوجا کرتے رہے۔ حضرت حنزلہ علیہ السلام بار بار اپنی قوم کو حق کی طرف بلاتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے کا حکم دیتے، لیکن یہ قوم اپنے کفر و شرک سے باز نہ آئی
اور حضرت حنزلہ علیہ السلام کی تبلیغ سے تنگ آ گئی اور حضرت حنزلہ علیہ السلام سے تنگ آ کر ان لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ حضرت حنزلہ علیہ السلام کو معاذ اللہ قتل کر دیں گے۔ چنانچہ ان لوگوں نے ایسا ہی کیا اور حضرت حنزلہ علیہ السلام کو معاذ اللہ قتل کر دیا۔ چنانچہ جب اس قوم کے لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی کو قتل کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر اپنا دردناک عذاب نازل فرما دیا اور اس قوم کے اس کنویں کو خشک کر دیا جس کے کنارے یہ لوگ آباد تھے اور جس کنویں کے پانی کے ذریعے یہ لوگ اپنی زندگی گزارا کرتے تھے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کنویں کے پانی کو خشک کر دیا تو ہر طرف قحط سالی پڑ گئی اور ان کے کھیت اور باغات خشک ہو گئے اور یہ لوگ قحط سالی کی وجہ سے تڑپ تڑپ کر ہلاک ہو گئے۔ پیار دوستو، بعض دوسری روایات کے مطابق اصحاب الرس وہ لوگ تھے جو قوم عاد اور قوم سمود سے بھی پہلے آباد تھے۔ یہ لوگ ایک سنوبر نامی درخت کی پوجا کیا کرتے اور اس کو اپنا خدا مانا کرتے۔ اس قوم کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت حنزلہ علیہ السلام کو مبعوث فرمایا، لیکن اس قوم نے حضرت حنزلہ علیہ السلام کو جھٹلا دیا اور ان کی بات نہ مانی۔ بلاخر تنگ آ کر اس قوم نے حضرت حنزلہ علیہ السلام کو قتل کر دیا۔ اس طرح حضرت حنزلہ علیہ السلام کو قتل کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم پر اپنا عذاب نازل فرمایا اور اس قوم کو ہلاک کر دیا۔ حضرت علامہ ابن اساکر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اصحاب الرس جہاں پر آباد تھے اس علاقے کے درمیان میں ایک بہت بڑا کنواں تھا۔ جب حضرت حنزلہ علیہ السلام نے اپنی قوم کو حق کی طرف بلایا تو اس قوم کے لوگوں نے حضرت حنزلہ علیہ السلام کو پکڑ کر اس کنویں میں ڈال دیا اور اس کنویں کے منہ پر ایک بہت بڑا پتھر رکھ دیا، جس کی وجہ سے حضرت حنزلہ علیہ السلام اندر ہی شہید ہو گئے اور اس طرح اس قوم نے حضرت حنزلہ علیہ السلام کو معاذ اللہ قتل کر دیا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم پر اپنا عذاب نازل فرمایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو یہ سزا دی کہ اس علاقے کے تمام کنوؤں کا پانی خشک کر دیا اور اس طرح یہ قوم قحط سالی کے اندر مبتلا ہو کر تڑپ تڑپ کر ہلاک ہو گئی۔ یہ لوگ چونکہ ایک کنویں کے پاس آباد تھے، اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو اصحاب الرس کے نام سے پکارا ہے۔ اصحاب الرس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں دو مقامات پر ارشاد فرمایا ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ فرقان میں ارشاد فرماتا ہے، اور عاد اور سمود اور اصحاب الرس کو اور ان کے بیچ میں بہت سارے ساتھ والوں کو ہم نے سب سے مثالیں بیان فرمائی اور ان پر اپنا عذاب نازل فرمایا اور ان کو ہلاک و برباد کر دیا۔ اور قرآن پاک کے دوسرے مقام سورہ کہف کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور ان سے پہلے ہمارے نبیوں کو جھٹلایا نوح کی قوم نے اور رس والوں نے اور قوم سمود، قوم عاد، فرعون اور لوط کی قوم نے، ان میں ہر ایک نے ہمارے رسولوں کو جھٹلایا اور ہمارے عذاب کا وعدہ ثابت ہو گیا۔ پیار دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اصحاب الرس کا ذکر قرآن پاک میں نشان عبرت کے طور پر کیا ہے تاکہ لوگ ان کے واقعات سے عبرت حاصل کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں سے باز آ جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سیدھے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کے اندر اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔